अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। दोस्तों, आज हम बड़े दुखी के दिल के साथ में एक छोटी सी बात जो कुछ दिन पहले हो चुकी है और मैंने ज़रूरी समझा कि इसके बारे में थोड़ी सी बात की जाए। ये कुछ दिन पहले हो चुकी है, कोई ज़रूरी नहीं है कि ये व्लॉग के लिए टॉपिक हो और कोई ज़रूरी नहीं है कि हर चीज़ टॉपिक के तौर पर इस्तेमाल करो आप, या एक बर्निंग इशू हो तो आप उस पर बात करें। मेरे ख्याल है कुछ पास्ट में कुछ बातें हो चुकी हैं तो आप उस पर बात कर सकते हैं। जो लेकिन ये बड़े दुखी दिल के साथ मैं ये बात करने जा रहा हूँ। ये आपकी नज़रों में आ चुका होगा, तकरीबन सारे दोस्त अहबाब देख चुके होंगे कि लाड़काना का एक हॉस्पिटल था। वहाँ लड़की जो है ना ऑपरेशन के लिए गई थी, एक औरत, और उसका जब उसको बेहोश किया गया तो उसके बाद ये कहती है वो कि उसका बयान ये है कि जो डॉक्टरों ने मिलकर मेरी इज्जत लूटी। यार सुबह यार अब तुम मुझे सच्ची बात मैं बता रहा हूँ, हम सब लोगों की बहनें बेटियां माएँ ऑपरेशन के लिए जाती हैं, इलाज के लिए जाती हैं, और सच्ची बात होता है कई दफ़ा उनको नंगा करने की ज़रूरत नहीं होती, उनको नंगा किया जाता है। मैं सच्ची बात बता रहा हूँ कि मैं ज़ाती मेरा अपेंडिक्स ऑपरेशन हुआ था और ऑपरेशन ये बहुत तय हो चुका है कि ऑपरेशन करने के लिए, अपेंडिक्स का ऑपरेशन करने के लिए आपको बिल्कुल नंगा करने की ज़रूरत नहीं है। सच्ची बात है, आपको पहले प्रिपेयर किया जाता है, आप कुछ किस्म के कपड़े दिए जाते हैं कि ये आपके कपड़े ये आपने पहनने। ये नहीं है कि जैसे ट्राउजर शर्ट मैंने पहनी हुई है तो वो कहीं लेट जाओ तो फिर आपको कंप्लीटली नंगा कर दें। वहाँ दो डॉक्टर थे, जो मेरा ज़ाती ऑपरेशन जो मेरा एक्सपीरियंस है कि दो डॉक्टर थे जो मेल थे, दो जो वो फीमेल नर्सें थी वो, तो उनकी 2-3 मिनट बेहोश करने से पहले जो उन्होंने गुफ्तगू की मुझे बराना करने के बाद, वो मेरे आज भी मुझे याद आती है और मैं खुद शर्मिंदा हो जाता हूं। ये एक मर्द हूं, मैं एक मर्द हूं, तो मैं सोच सकता हूं कि अगर मेरे साथ ये हुआ होगा और कुछ अगर मैं औरत होता तो मेरे साथ कुछ भी हो सकता था। यानी कि आप तो कोई बंदा को ये मजाक भी ले सकता है इस तरह, लेकिन एक बहुत मैं जो आपको एक गनावना जो माशरे हमारा हमारी जो सोसाइटी गंदी सोसाइटी है ना, ज़हनियत हमारी गंदी है। पाकिस्तान को पोर्नस्तान इसलिए कहते हैं, पूरी दुनिया में गंदी फिल्में देखने वाले पाकिस्तानी हम लोग, पूरी दुनिया में पूरे लोग। मुझे पता जो पूरे लैपटॉप जो शहबाज शरीफ ने लैपटॉप दिए थे उसका इस्तेमाल किया हुआ मुझे पता है ज़ाती तौर पर। क्यों गंदगी की तो तबाही, कितनी अखलाकी गिरावट कितनी है, कितनी अखलाकी गिरावट है आपकी। फिर कहते हैं मदीना का माशरा क्यों नहीं बनता, मदीना की रियासत बनाएंगे। इमरान खान का काम था या ज़ियाउल हक का काम था मदीना की रियासत बनाना? कि हजूर पाक ने मदीना रियासत अपने बलबूते पर बनाई थी। जब लोगों अगर कोई सुनना हो तो आप मदीने की रियासत कैसे बनाएंगे मुझे बताएं। अगर कोई माशरा इतना गंदी ज़हनियत का हो कि एक औरत इलाज के लिए आती है, आप कहते हैं डॉक्टर मसीहा होते हैं। यानी कि जो डॉक्टर है अगर वो उसकी बहन बीमार हो जाए और वो किसी और डॉक्टर के पास चली जाए, उसको बराना किया जाए और उसके साथ ऐसे ही किया जाए, तो ये कि मेरे ख्याल ठीक लगेगा क्या? उसको पता चलेगा कि मेरी बहन के साथ ऐसे हुआ है, ये मेरी बीवी के साथ इस तरह हुआ। ये यानी कि इंसानी गिरावट की मिसाल, आला मिसाल है हम लोग, इंसानी गिरावट की गंदी ज़हनियत की। ये इसको क्या कहते हैं, गिरा हुआ अखलाक। वो कहते हैं ये कुरान पाक पढ़ो, सूरतें पढ़ो, नहीं कुछ भी चुप पढ़ते रहो। आप सच्ची बात बताओ, मैंने कहता कि आप कुछ नहीं पढ़ो या इस्लामी तालीमात हासिल नहीं करो, लेकिन आपने जब आप अपने दिमाग को साफ ना करोगे, आप तालीमें जितनी पढ़ते रहो ना। इस्लामी स्कूल में आप तालीम लो, मास्टर इस्लामी यूनिवर्सिटी से आप मास्टर डिग्री करो, इस्लामी स्कूल यूनिवर्सिटी से वहीं से आप PhD के लिए अप्लाई करो। सब कुछ करने के बाद अगर आपका दिमाग साफ नहीं आप करेंगे, आपके 2 माह लाने वाले मौलवी नहीं, आप दड़िया लाने वाले मौलवी बन जाएंगे। मतलब क्या कि गंदी ज़हनियत वाला मौलवी हो गए आप। क्योंकि हमारे माशरे की ये कौन सी अक्कासी हमारे माशरे करता, फिर हम गवर्नमेंट को कर ये माशरे जो ना मदीने की रियासत बनाने वाला बंदा ये बनाएगा मदीने की रियासत। महंगाई उतनी हो गई है, महंगाई का भी तो आप उस अखलाकी गिरावट से तल्लक है ना। कभी आपने सोचने की कोशिश की ज़खीरा अंदोजी, मुनाफाखोरी, इससे आपकी अखलाकी गिरावट का तल्लक है। ये कैसे हो एक बंदा जो 20 या 30 रुपए की चीज है वो रमजान के महीने में 130 की बेचता है, फिर वो सोचता है पैसे इकट्ठे होंगे तो मैं आज करने जाऊंगा, फिर तरावियां भी पढ़ता है, फिर नमाजें पढ़ता है, टकरे मारता है, अल्लाह के हजूर माफी मांगता है, रोता है, गड़गड़ाता है। इससे आप मुझे बताएं, कोल और फिर में तजाद इससे बड़ा क्या होगा? मुझे बताएं।
اس سے قول و فعل میں کتنا بڑا تضاد ہے اب کہ آپ جو ہے ایک بہت ہی برا کام کر کے صرف اللہ کے پاس جا کر دو چار ٹکرے مارنے کے بعد سوچتے ہیں کہ میں معافی مانگتا ہوں اور اللہ تعالیٰ کی ذات مجھے معاف کر دے گی۔ میں کرپشن کرتا ہوں، میں رشوت خوری کرتا ہوں، رشوت کا بازار گرم کرتا ہوں، میں مہنگی چیزیں بیچتا ہوں، میں ذخیرہ اندوزی کرتا ہوں تاکہ میں بعد میں پیسے بنا کر چیزیں بیچوں گا، میں لوگوں کی ماؤں بہنوں کو توڑتا ہوں، ان کے بارے میں برے خیالات رکھتا ہوں، گندی فلمیں دیکھتا ہوں، کسی اور کی اور بیوی اور عورت ہو اس کی اپنی بیوی سمجھنے لگتا ہوں، لیکن اپنی جو ہوتا اپنے پھر اس کو چھپاتا پھرتا ہوں۔ تو مجھے اس سے زیادہ گناہونا کردار انسان کا کیا ہو سکتا ہے؟ مجھے بتائیں۔ یہ اتنا مجھے دکھ ہوا کہ اگر ایسا بندہ میرے چھکڑا ہے کہ میرے ٹا چڑھ جائے کہ پنجابی کہوں گا، اگر میرے ٹا یہ جو بندہ چڑھ جائے یہ ڈاکٹر، سچی بات ہے میں تو پھر وہ بندہ جانے گا تو میں جانوں کہ وہ بندہ کرتا ہوتا کیا اس کے ساتھ۔ یعنی کہ آپ سوچیں کہ ایک بندہ بیمار ہے تو وہ آپ کے پاس آیا علاج کرانے کے لیے، آپ لوگ کہہ رہے ہیں آپ مسیح ہیں، آپ ڈاکٹر ہیں، ایک مسیح ہیں، آپ نے اس کو برا نہ کیا آپریشن کرنے کے لیے، اس کی کوئی ایشو چل رہا ہے اس کا، تو آپ نے دو چار بندوں نے مل کر اس کو ریپ کر دیا۔ پھر کہتے ہیں کہ ہمارے کردار گندے ہیں، ہمارے معیار گندے ہیں، ہم بحیثیت انسان کو مسلمان ہے نہیں ہیں، ذہنی طور پر ہم مسلمان نہیں ہیں، ہم دکھاوے کے مسلمان ہیں۔ یہاں سے معاملہ شروع ہوا ہے۔ ہم جو ڈاکٹر ہیں اس کو تو کلیئر کٹ پتا ہے کہ مجھے پتا ہے، اگر میں ڈاکٹر ہوں تو مجھے پتا ہے کہ میری بیٹی بہن بیوی کوئی بندہ بھی بیمار ہو سکتا ہے، وہ ڈاکٹر کے پاس جائے گا، اور گئی بھی ہے، فیملی کے بندے گئے ہیں تو گئی بھی، تو میں سوچوں بیٹھ کر کوئی یار یہ بیماری کا تو ایک مسئلہ ہے، تو اگر یہ اندر جا کر کچھ اور معاملہ کر دیں تو پھر یہ بیماری تو ایک، ہمارا تو ایشو بیماری چل رہا ہے نا، ہمارا ایشو یہ ہے کہ یہ بیمار ہے، یہ بیمار ہوگی، اس کی آپریشن کی ضرورت ہے۔ اگر ایک اور ایشو چل رہا ہے کہ آگے اس کو کمپلیٹلی ننگا کر دیں گے، حالانکہ کئی دفعہ جیسے میں کہہ چکا ہوں یو کے میں 32 ایئرس رہنے کے بعد یہ میں کہہ چکا ہوں کہ ضروری نہیں ہے کہ ہر آپریشن کے لیے آپ کو برنا کیا جاتا ہے، یہ ضروری نہیں ہے، لیکن پاکستان میں اس طرح ہوتا ہے۔ بہت سے ذاتی تجربات اور کچھ دوستوں کے تجربات اور کچھ بے شمار معاملات جو میری نظر سے گزرے ہیں، جن کو میں نے دیکھا ہے یا سنا ہے، اور وہ تو گناہ ہے جو ان کو بھی آپ کے ساتھ شیئر نہیں کر سکتا۔ بہت ہی تکلیف دہ معاملہ تھا میرے لیے جب میں نے یہ پڑھا۔ اس کی فیملی پر کیا گزری ہوگی، جو وہ عورت کیا سوچ رہی ہوگی، اس کی بیٹیاں ہوں گی، اس کی ماں ہوگی، اس کی بہنیں ہوں گی۔ پھر یہ ہے کہ اگر یہ ایک مسئلہ ہے جو سامنے آیا ہے، آپ دیکھیں مجھے یہ ایک مسئلہ جو آپ کے سامنے آیا ہے، بے شمار باقی معاملات ہوں گے جو سامنے نہیں آئے ہوں گے، اور یہ پاکستان وائڈ ہوگا، پاکستان کی سطح پہ یہ شاید ہر ہاسپٹل میں ہو رہا ہو اس طرح، ہمیں کیا پتا، یا جن ڈاکٹروں نے یہ کیا ہے کیا ان کے یہ پہلا کیس ہوگا، دیکھنے کی بات ہے۔ کیا یہ پہلا کیس تو ہو ہی نہیں سکتا کہ یہ ان کا پہلا کیس ہو، کہ انہوں نے جو کام کیا ہے یہ پہلی دفعہ ہوا ہے ان کو، یہ کیونکہ وہ تو آپریشن کرتے ہیں، وہ چاہے عادی مجھے یہ ہو سکتا ہے کہ وہ عادی مجرم ہوں، وہ ایسا کرتے رہتے ہوں، بارہا وہ کر چکے ہوں اس طرح، لیکن چونکہ یہ لائم لائٹ پہ یہ چیز آئی ہے، لوگوں کو اس کا پتہ چلا ہے، باقی چونکہ لائم لائٹ میں نہیں ہے لوگوں کو اس کا نہیں پتہ چلا۔ بہت کی بات ہے، مدینہ کی ریاست بنے گی تو پتہ نہیں کب بنے گی، لیکن یار اپنے دماغوں کو تھوڑا سا ٹھنڈا کرو، ٹھنڈا کرو یار۔ وہ پورنستان پاکستان کو پاکستان پاک جگہ کو کہتے ہیں، پورنستان کہتے ہیں گندی جگہ کو، یا اس کو پورنستان بنانے میں آپ لوگوں کا بہت کردار ہے، آپ لوگوں نے بہت زیادہ محنت کی ہے، دن رات جاگ کرنا، وہ دیکھ کر دن رات جاگ کرنا وقت، تو جو آپ نے محنت کی ہے نا یار، اللہ تعالیٰ ہم کچھ نہیں کہہ سکتے، میں یہاں بیٹھا ہوں جو کہ میں کچھ سزا نہیں دے سکتا، اب تو ہماری کورٹ پیچھے زیادہ ریچز ہیں، وہ آپ کو سزا نہیں دے سکتی، لیکن اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کو گھسیٹے گی۔ میں سچی بات بتا رہا ہوں، اپنے کردار کو ٹھیک کیجیے، اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کو مارے گی کم، ہوگی گھسیٹے گی زیادہ، آنے والا وقت بچائے گا۔ جو آپ لوگوں کے بیٹیوں کے ساتھ، بہنوں کے ساتھ، بیویوں کے ساتھ، ماؤں کے ساتھ کرتے ہیں نا، سچی بات ہے، آنے والے وقت میں آپ کی ایسے ہی ہوگا۔ میں نہیں چاہتا کس طرح ہو، ٹٹ فار ٹیٹ ہو، عدلے کا بدلہ۔ میں اس پر یہ نہیں کہتا کہ آ کر کسی کے بہن کے ساتھ ہوگا کہ آپ کی بہن کے ساتھ ہو، لیکن جو آپ کا گناونا کردار ہے نا، جو آپ نے پریزنٹ کیا اپنے گندے کردار کو لوگوں کے سامنے لائے ہیں، جو اتنا گناونا جرم کیا، وہ معافی کے قابل نہیں ہے، وہ معافی کے لائق نہیں ہے۔ میں نہیں چاہتا کہ ٹٹ فار ٹیٹ ہو، جیسا میں کہہ چکا ہوں،
لیکن آپ کو ایسی جو آپ ایسا لوگوں کے ساتھ کر رہے ہیں ان لوگوں کی بہنوں بیٹیوں ماؤں کے ساتھ اس طرح ہی ہوتا ہے، ان کو بھی اسی طرح ہوتا ہے جو لوگ اس طرح کرتے ہیں۔ تھوڑی سی شرم کر لو یار، تھوڑی سی شرم کر لو۔